السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماں ماشکان حضرت نظام الدین اولیاء اس ٹائم لائف زیارت کر رہے ہیں محبوب الہی رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ کی, اور ابھی خاص روشنی کا دعا کا وقت بھی ہونے والا ہے. ماشاءاللہ سب لوگوں کے لیے دعا ہے, اللہ تعالیٰ سب کو خوش رکھے, آباد رکھے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں سید عدیب نظامی صدر اور انچار درگاہ محبوب الہی کی بارگاہ سے ماشاء اللہ لائیو, اور ابھی خاص روشنی کا دعا کا وقت بھی ہونے والا ہے. جتنے لوگ جڑ رہے ہیں جڑتے رہیں, شیئر بھی کرتے رہیں اور حاضری بھی کریں. ماشاء اللہ بہت ہی رونق ہو رہی ہے, روزہ افطار کا وقت ہے. 19 رمضان مبارک آپ تمام لوگوں کو, بہت بہت مبارک. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم. کیا تم سے کہوں اے رب کے کنور, تم جانت ہو من کی بتی. آئیے آپ کو پہلے مختصر سی زیارت کرا دیتے ہیں مزار شریف کی, پھر روشنی آ جائے گی, چراغ آ جائے گا, تو اس میں شریک ہوئیے گا. جتنے لوگ بھی جڑ رہے ہیں, کامنٹس کر رہے ہیں, شیئر کر رہے ہیں, حضور محبوب الہی سب کی حاضروں قبول ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. السلام علیکم یا حضرت نظام الدین اولیاء, حضور محبوب الہی سلطان المشائخ زیر زبر, حضور جتنے بھی آج اس لائف کے ذریعے حاضری کر رہے ہیں, عرض و معروض پیش کر رہے ہیں, دعاؤں کے لیے درخواست کر رہے ہیں, حضور سب کی حاضری و قبول عطا فرمائیے, منظور عطا فرمائیے, مقبول عطا فرمائیے, محبوب عطا فرمائیے. جو آپ کے دربار پہ نہیں آ سکے حضور, ان کی بھی حاضری اس لائف کے ذریعے قبول عطا فرمائیے. جن جن لوگوں نے اس روزہ افطار میں, نظر و نیاز میں, لنگر میں شرکت کری, حصہ لیا ہے, حضور سب کے رزق میں, روزی روزگار میں, کاروبار میں اللہ تعالیٰ خیر و برکت عطا فرمائے. جو بیمار حال ہیں اللہ تعالیٰ سب کو شفائے کلی, صحت تندرستی عطا فرمائے. جو قرض دار ہیں اللہ تعالیٰ سب کو قرضوں سے نجات عطا فرمائے. جو بے اولاد ہیں اللہ تعالیٰ سب کو نیک و صالح اولاد عطا فرمائے. حضور آپ خدا کے محبوب کے محبوب ہیں, محبوب الہی ہیں. اللہ کی بارگاہ میں دعا فرما دی, اللہ تعالیٰ سب کو خوش رکھے, آباد رکھے, پنجتن پاک کا صدقہ وسیلہ ذریعہ تھا. بڑا دربار علی ہے نظام الدین چشتی کا, جہاں میں فیض جاری ہے نظام الدین چشتی کا. نظامی در بدر جانے کی تجھ کو کیا ضرورت ہے, بس ایک دروازہ کافی ہے نظام الدین چشتی کا, بس ایک دروازہ کافی ہے نظام الدین چشتی کا. حضور اپنی خاص نگاہیں کرم عطا فرمائیے. جو جو لوگ دلوں میں مقصد مرادے لے کے آپ کے دربار پہ حاضر ہیں یا غیر حاضر ہیں, اس لائف کے ذریعے حاضری کر رہے ہیں, دعاؤں کے لیے ہاتھ اٹھائے بیٹھے ہیں, اپنے گھروں میں بیٹھے ہیں, حضور جو کچھ مقصد مرادے ہیں اللہ تعالیٰ سب کی جائز مقاصد کو پورا عطا فرمائے, سب کے دلوں کی جائز مقصدوں کو پورا عطا فرمائے. حضور آپ اللہ کے ولی ہیں, خدا کے محبوب کے محبوب ہیں, آپ کو دلوں کے حال روشن ہیں, اللہ کی عطا سے مدد فرمائیے. حضور یہاں سے خالی نہ بھیجیے, جھولیاں بھر کر بھیجیے. ابھی بس روشنی کا وقت ہونے والا ہے, چراغ خاص دعا ہوگی. جتنے لوگ بھی جڑ رہے ہیں جڑتے رہیں اور شیئر بھی کرتے رہیں, تاکہ اور لوگ بھی روشنی کے وقت بھی حاضری دے سکیں, خاص دعا کے وقت شریک ہو سکیں. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم. یا الہی ہر جگہ تیری عطا کا ساتھ ہو, جب پڑے مشکل شہے مشکل کشا کا ساتھ ہو. یا الہی بھول جاؤں نزا کی تکلیف کو, شادی روزہ محشر میں مصطفیٰ کا ساتھ ہو, مصطفیٰ کا ساتھ ہو, مصطفیٰ کا ساتھ ہو. ولغل اللہ بکمالہی کشفت تجاب جمالہی حسنت جمیع خصالہی صلو علیہ وآلہ وصحابہ وسلم تسلیما. ماشاءاللہ حضور محبوب الہی سب کی حاضریوں قبول عطا فرمائی, اپنے دربار میں سب کو خوشیوں کے ساتھ حاضری نصیب عطا فرمائی. جو آپ کے دربار پہ نہیں آ سکیں, کامنٹس کر کر کے دعاؤں کے عرض و معروض پیش کر رہے ہیں, حاضری بھی کر رہے ہیں پوری دنیا سے, ہمارے اس پیج سید عدیب نظامی آفیشیل پیج کے ذریعے حاضری کر رہے ہیں, حضور سب کی حاضریوں قبول عطا فرمائیے, منظور عطا فرمائیے. کرم تم نہ کرو گے تو کرم کون کرے گا, جھولی کو میری تمہر سوا کون بھرے گا. یا الہی وقت خوش راحت دل آبدید عطا فرما, جہاں جہاں مسلمان پریشان حال ہیں اللہ تعالیٰ سب کی پریشانی کو دور عطا فرمائے, امت مسلمہ کی خیر فرمائے, عالم انسانیت کی حفاظت عطا فرمائے, ہندو مسلمان سکھ عیسائی سب میں آپس میں محبت اتفاق عطا فرمائے. یا میرے مولا تو کرم کا رحم کا معاملہ عطا فرما. یا الہی وقت خوش راحت دل آبدید عطا فرما, جب کرم ہوتا ہے تو حالات بدل جاتے ہیں. یا حضور پوری دنیا میں امن و امان قائم عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ اللہ رب العزت اس ماہ رمضان المبارک کے فیوز و برکات سے سب کو مالا مال فرمائے. اس ماہ رمضان المبارک کا آج 19واں روزہ ہے, سب کو روزہ رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ جن جن لوگوں نے روزہ رکھا ہے
اللہ تعالیٰ سب کے روزوں کو قبول فرمائے، سب کی نماز عبادت ذکر الہی میں جن جن لوگوں نے وقت گزارا اللہ تعالیٰ سب کو اپنی بارگاہ میں قبول عطا فرمائے۔ ہم گناہگار ہیں، سیاہ کار ہیں، بدکار ہیں، لیکن جیسے بھی چاہنے والے ہیں اللہ کے دربار، اللہ کے ولی اللہ کے دربار پہ حاضر خدمت ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان ولی اللہ کے وسیلے سے ہماری بھی حاضریوں قبول عطا فرمائے، ہمارے بھی گناہوں کو معاف فرمائے۔ آئیے، روشنی آ گئی ہے، چراغ آ گیا ہے، ماشاء اللہ، سبحان سبحان اللہ، روشنی آ رہی ہے۔ بس اب خاص دعا کا وقت ہے، سب لوگ اس لائف کے ذریعے شریک ہوں خاص روشنی کی دعا میں۔ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ العظیم۔ ماشاء اللہ، بہت ہی رونق ہے، اور یہ روشنی کی دعا کے بعد سب لوگ افطار کرنے کے لیے یہاں بیٹھیں گے۔ اللہ تعالیٰ سب کے روزوں کو قبول فرمائے، منظور عطا فرمائے، ہم سب کو یہاں پر روزہ کھولنا نصیب فرمائے، ان ولی اللہ کا پاس نگاہیں کرم عطا فرمائے، ہم سب کے اللہ تعالیٰ گناہ صغیرہ گناہ کبیرہ ظاہری باطنی گناہوں کو معاف فرمائے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، خاص روشنی کا دعا کا وقت ہے، جو لوگ بھی شریک ہونا چاہتے ہیں وہ شریک ہوں اور اپنے شیئر بھی کرتے رہیں تاکہ اور لوگ بھی شریک ہو سکیں۔ ماشاء اللہ، آ گئی ہیں لائٹیں، ہاں روشنی آ گئی ہے لائٹیں، سبحان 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 اللہ۔ حضور غلام حاضر ہے، اپنی غلامی میں رکھیے اور اپنی غلامی کا تو ہمارے گلوں میں ڈالے رکھیے۔ آپ کو واسطہ ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا، لاج رکھ لیجئے، نواز دیجئے، سائے میں رکھیے، پناہ میں رکھیے، خالی نہ بھیجئے، جھولیاں بھر کر بھیجئے، مرادوں کا حصول ہو۔ توجہ کی ضرورت ہے، عنایت کی ضرورت ہے، کرم کی ضرورت ہے، مہربانی خاص کی ضرورت ہے۔ آپ کو لاج ہے، آپ کو شرم ہے، دلوں کا حال جاننے والے روشن ضمیر محبوب الہی ہے۔ کیا حضور کو بھی افطاری پیش کی گئی ہے، لنگر پیش کیا گیا ہے اور شربت پیش کیا گیا ہے، دال روٹی پیش کی گئی، اس کو قبول فرما لیجیے۔ حاضر بندوں کی حاضر برائے سب کا عطا فرما دیجیے، یا غریب نواز کرم فرما دیجیے۔ آمین، بے شک۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ خواجہ خواجگاہ معین الدین اشرف عالیہ روح زمین، آمین، کار فرمائے سبا سیارہ پر سریر سبار خود بستی، آمین، شاہ عالم پناہ ملک بقا بندہ غاز حق فریدتی، آمین، خسرو تاج بخش بادشاہ بین نظم جہاں نظام الدین، آمین، ہادی گمراہان دشت دلال در طریق عذار نظیر الدین، آمین، ساکن عدن مادن اسرا راہ مولا نمائے فقر الدین، آمین، الہی تابوت خورشید نورا روشنا، آمین یا حضور محبوب الہی۔ سلام، آپ کی بارگاہ میں حاضر دربار ہیں، ہم سب کی حاضریاں، زیارتیں، دعائیں، درخواستیں، تجائیں، عرضیاں قبول فرمائیں، آمین، اور خداوند نے کریم سے دعا فرما دی، ہم سب کی بگڑیاں بن جائیں، آمین، مرادیں پوری ہو جائیں، تو جس مقصد کو لے کے آپ کی بارگاہ میں حاضر ہوا یہاں سے خالی نہ جائے، محروم نہ جائے، جولیاں بھر کر جائے، آمین۔ یا حضور توجہ کی ضرورت ہو، جو بیمار آ گئے ان کی بیماریوں میں شفا عطا ہو جائے، آمین۔ یا حضور جو بے روزگار ہیں ان کو روزگار، آمین، مسجد کے روزگار میں برکتیں اور ترقی عطا، آمین، اللہم آمین، جو بے اولاد ہیں ان کا اولاد، آمین، آمین، یا حضور جو قرضدار ہیں ان کے قرضے ادا، آمین، یا حضور جو مقدمات میں گرفتار ہیں یہ حق پر ان میں پتہ یاب، آمین، اللہم آمین، یا حضور جن بچوں کی شادی نہیں ان کی شادیاں ہو، آمین، اور جن کی شادیاں ہو گئی ہیں وہ لوگ اپنے گھروں میں سکون کے ساتھ، آمین، بے شک، جب کشمیر امن ہو سارے ہندوستان میں، آمین، یا حضور جن جن لوگوں نے دعاؤں کے لیے، آمین، سب کی دعاؤں کو قبول فرما دیجیے، سب کا بھلا ہو، سب کی خیر۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین، الحمد للہ رب العالمین، لا الہ الا اللہ، سبحان اللہ۔
سبحان اللہ العظیم، یا حضور محبوب الہی سلطان المشاہ، ذری ذربخ سب کی حاضریوں قبول عطا فرمائیے، منظور عطا فرمائیے، مقبول عطا فرمائیے، ہم سب کو یہاں روزہ رکھنا، روزہ کھولنا قبول فرمائیے. کرم ماشاء اللہ، آج امس رمضان المبارک کا دن ہے، موجود ہے محبوب الہی کی عظیم بارگاہ میں اور سب کے لیے دعا کر رہا ہے. اللہ تعالیٰ سب کو خوش رکھے، آباد رکھے، حضور محبوب الہی اپنے دربار میں سب کو خوشیوں کے ساتھ حاضر نصیب عطا فرمائے. چلو بیٹا، چلو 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 چلو، ماشاء اللہ بہت ہی نورانی منظر ہے، بہت ہی رونق ہو رہی ہے دربار شریف میں. آج 19 پر روزہ ہے اور یہ اہتمام پورے مہینے جاری و ساری رہتا ہے محبوب الہی کی بارگاہ میں. اللہ تعالیٰ تمام امت مسلمہ کو روزہ رکھنے کی توفیق عطا فرمائے، ہم سب کے گناہ صغیرہ، گناہ کبیرہ، ظاہری باطنی گناہوں کا اللہ تعالیٰ معاف فرمائے، ہمارے سب کے روزوں کو قبول فرمائے. نفلی عبادت، ذکر الہی میں جو جو لوگ وقت گزارتے ہیں، جو نہیں بھی گزار پاتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان سب کو توفیق عطا فرمائے عبادت کرنے کی، اللہ تعالیٰ وقت ذکر الہی میں وقت گزارنے کی. یا میرے مولا، ان ولی اللہ کا صدقہ وسیلہ ذریعہ عطا فرما. بہت ہی ماشاء اللہ رونق ہو رہی ہے اور خاص طور سے دعا وغیرہ سب کے لیے دعا کریں. چلیے میں اجازت چاہوں گا، انشاءاللہ پھر ضرور لائیو آئیں گے اور تماشر میں سب کے لیے دعا کر رہے ہیں اور روزہ افطار بھی ہو رہا ہے، سب لوگوں کے لیے دعا بھی ہے. اللہ تعالیٰ سب کو خوش رکھے، آباد رکھے، حضور محبوب الہی اپنے دربار میں سب کو خوشیوں کے ساتھ حاضر نصیب عطا فرمائے. درگاہ شریف کے متعلق آپ کو کچھ بھی انفارمیشن چاہیے، اوپر ہمارا واٹس ایپ نمبر مینشن ہے، آپ لوگ ہمیں واٹس ایپ کر سکتے ہیں کیونکہ ہم فون ریسیو نہیں کر پاتے ہیں. اور سب لوگوں کے لیے دعا ہے اللہ تعالیٰ سب میں محبت اور اتفاق عطا فرمائے. ایک اور مرتبہ دیدار کر لیں، ایک اور مرتبہ دیدار کر لیں، ماشاء اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. تو جو لوگ بھی اس میں حصہ لیتے ہیں ماشاء اللہ، اللہ تعالیٰ سب کے رزق میں، روزی روزگار میں، کاروبار میں خوشحالی عطا، صحت میں ماشاء اللہ رونق ہی رونق ہے سبحان. یہ گنبد شریف حضرت امیر خسرو رحمۃ اللہ علیہ کی ہے، خاص خلیفہ اور محبوب الہی کے محبوب بھی ہیں آپ، حضرت امیر خسرو رحمۃ اللہ علیہ. حضور محبوب الہی سب کی حاضری اور حضرت امیر خسرو رحمۃ اللہ علیہ سب کی حاضریوں قبول عطا فرمائے اس لائف کے ذریعے. جو لوگ بھی حاضری کر رہے ہیں، دعائیں کر رہے ہیں، اللہ پاک سب کے روزوں کو بھی قبول فرمائے، منظور عطا فرمائے، مقبول عطا فرمائے. چلیے میں اجازت چاہوں گا، انشاءاللہ پھر ضرور لائیو آئیں گے. آپ سب کا دعا دو سید ادیب نظامی، سجادہ نشین اور انچارج درگاہ صاحب نظام الدین اولیاء محبوب الہی رحمۃ اللہ تعالی کی بارگاہ سے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. روزہ افطار کا وقت ہو رہا ہے، انشاءاللہ سب کے لیے دعا کریں گے. السلام علیکم.